نام ساتواں سفر کی سات تاریخ کو دنیا میں آئے بسم اللہ الرحمن الرحیم
صرف لفظ بھیجوں گا, وصول تم خود کرو گے. میں نے بھائی میرے پاس کوشش تو یہی کی ہے کہ آواز سے کسی پر اہلے تک پرواز تک لے جاؤں انہیں. اب جب زبردستی زمین گیر ہوا تو غزنفر نے پھر اس کا نہ انتظار کرنا ہے نہ پرواز. تو اب یعنی مولا کی حجیت سے لے کر منصب تک یہ دائرہ اور دورہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کا. یعنی اللہ چونکہ یہ سارے مناصب مخدوم تعالیٰ نہ میں نے دیے نہ تم نے, یہ ذات واجب کی طرف سے عطا کرتا ہے. اس کی امامت بھی چودہ محمد تھے کی حقیقت تھی, اسی کو اللہ بانٹتا رہا ہے, کبھی دو کر دیا کبھی پانچ کبھی بارہ کبھی چودہ. اظہار اور تجلی کی درجہ بندی بھی اس نے کی. محمد پہلے تو تجلی مار, بلا فصلہ علی اس کے پیچھے تو, پھر حسن پھر حسین اور تم چاروں کے درمیان نقطۂ مرکزی یا فاطمہ. امامت کی تجلی بھی دست کبریائی کا طلسم ہے, اس کی نبی عصمت بھی اللہ کی دی ہوئی ترتیب ہے, اس کے تیسری باب الحوائج ہونے کے منصب کی تجلی بھی ذات واجب کی طرف سے. تو یہ سب کر کے اللہ ہمیں بتانا کیا چاہتا ہے؟ اللہ تمہیں بتانا یہ چاہتا ہے کہ سین کی سیادت کے اثرار کی تجلی ہے موسیٰ کا.